سمجھا تھا وہ ایک باہر پھر رہا ہے. وہ کہتا ہے یہ غدار ہیں, یہ کہتے ہیں وہ غدار ہیں, اب ہے کون؟ یہ فیصلہ آنے والا وقت کر دے گا. پھر کے گلی گلی تباہ اور ٹھوکریں سب کی کھائے کیوں؟ عقل جو دل کو دے خدا پھر تیری گلی سے جائے کیوں؟ یہ کیا باتیں کرتے ہو تم؟